जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो हमारी ट्रांसमिशन आप इस वक्त देख रहे हैं नाज़रीन किराम, अब आखिरी लम्हात की तरफ बढ़ रही है। इसके बाद ज़ाहिर है कि अभी हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं और फिर जिस प्रोग्राम का आपको बेचैनी से इंतज़ार है, आज आखिरी प्रोग्राम उसका होगा अजदाद मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु के मौजू को आज हम समेटेंगे। लेकिन अभी हमारे साथ अब्दुल्ला कादवानी साहब और मुस्तफ़ा चौधरी साहब मौजूद हैं। इनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आपके नज़दीक कादवानी भाई, इश्क, एक तो इश्क हकीकी होता है, एक इश्क मजाजी होता है। इश्क मजाजी तो आप अक्सर व बेशतर अपने ड्रामे भी बनाते हैं, उसमें भी उसका तज़किरा होता है, बहुत अच्छी डायरेक्शन होती है, आप किरदार भी अदा करते हैं, बच्चों से भी मोहब्बत होती है, भाभी से भी मोहब्बत है। ये सब मजाजी इश्क है। और एक हकीकी इश्क होता है अल्लाह से, उसके रसूल से। कुछ शेयर करें, बताएं लोगों को, जब आप अपनी रातें वहाँ गुजारते हैं जाकर खाने काबा में, मदीने तैयबा में, तो जब आपका इश्क हकीकी से ताल्लुक़ कायम होता है तो उस वक्त आपकी कैफियत, आप, क्योंकि आप तो दुनिया में सबसे मिलते हैं, मिलना जुलना होता है, और फिर जिसके साथ माँ की दुआएं हों, जो आपकी वालिदा इस वक्त देख भी रही होंगी इंशाल्लाह प्रोग्राम, और देख रही हैं तो अस्सलाम वालेकुम, तो मुझसे भी बहुत मोहब्बत करती हैं वो, तो उनकी दुआएं एक तो आपके साथ बहुत हैं। और आप हमेशा, मैंने देखा है नाज़रीन किराम, ये अपनी माँ से दुआ लिए बग़ैर घर से बाहर जाते नहीं हैं। उनका जो अदब, जो एहतराम ये करते हैं, जो इनसे मोहब्बत करनी भी चाहिए, कोई एहसान नहीं करते अपनी माँ पर। माँ के तो एहसानात का ये बोझ उतार ही नहीं सकते किसी सूरत में। तो वो ताल्लुक़ जब आपका जुड़ता है वहाँ पर, जो है इश्क़ हकीकी से है, तासुरात क्या होते हैं आपकी आपकी कैफियत क्या होती है? मैं आपको क्या बताऊं, लेकिन जब हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पढ़ते हैं, कुरान पाक का जब तर्जुमे के साथ हम पढ़ते हैं और हम वो उस ज़माने की जो चीज़ें सुनते हैं, तो मुझे तो ऐसे लगता है कि वो सहाबा कराम जिन्होंने उनको देखा, जिन्होंने उनकी आवाज़ सुनी, जिन्होंने उनके साथ वक्त गुजारा, मुझे ऐसी कैफियत होती है कि वो क्या लोग होंगे जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया। ठीक है, अंदर से एक ख्वाहिश पैदा होती है कि काश हम भी उस ज़माने में पैदा होते और वो थोड़ा सा टाइम हमने देखा होता। लेकिन अब तो ज़ाहिर बात है कि ये चीज़ नहीं मुमकिन है। तो जब वहाँ जाते हैं तो इस कैफियत के साथ जाते हैं, इस इश्क के साथ जाते हैं कि अल्लाह पाक हमारे दिलों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और अकीदत बसती है। ठीक है, क्योंकि हमने उनका दीदार नहीं किया। ज़ियारत की बड़ी ख्वाहिश है, दीदार की बड़ी ख्वाहिश है, इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी है और अल्लाह पाक की मर्ज़ी शामिल हुई तो एक दिन हो भी जाएगा इंशाअल्लाह। ठीक है, ख्वाहिश बहुत है, तड़प बहुत है। ठीक है, तो जब वहाँ जाते हैं मस्जिद नबवी में और खाना काबा में, तो उस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ एक ख्वाहिश होती है कि अल्लाह पाक और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी मोहब्बत, आपकी अकीदत, आपका प्यार यहाँ तक लेकर आ गया, और अल्लाह ताला की ज़ात और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो एक पाक ज़ात है, वो कभी भी किसी को खाली हाथ तो नहीं भेजती। तो अगर आप इश्क और मोहब्बत और अकीदत से जाएं तो ये कैसे मुमकिन है कि आप खाली हाथ आए? हाय हाय हाय, क्या कहने, क्या कहने। ठीक है, देखिए हम बहुत गुनाहगार लोग हैं। बेशक बेशक। हम वहाँ 10 दिन गुजारते हैं और 355 दिन तो इस दुनिया में ही गुजारते हैं ना। ठीक है, और आपको पता है बुराई में एक मैग्नेटिक अप्रोच होती है, बहुत खींचती है तरफ। बिल्कुल। तो बात ये होती है कि सिर्फ़ और सिर्फ ख्वाहिश ये होती है और दुआ ये होती है कि अल्लाह पाक, हम बहुत गुनाहगार हैं, लेकिन जब वापस जाएं तो ज़िंदगी में 1% तब्दीली ज़रूर आनी चाहिए। 100% तो हम नहीं चेंज हो सकते। ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर बात है हमने लौट के इधर आना होता है, या तो हम इरादा कर लेंगे अब लौट के नहीं आएंगे और वहीं रह जाएंगे। सही, ठीक। तो वो जो अकीदत और वो जो मोहब्बत और वो जो इश्क होता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि आप जब गुंबद खिज़रा के नीचे बैठते हैं, ठीक है, मस्जिद नबवी में जब आप जाते हैं, बड़ी रातें होती हैं, आपको पता है मस्जिद नबवी जो है वो 24 आवर्स वो सिलसिला चलता है। जी हाँ। ठीक है, वैसे तो आपको पता है एक टाइमिंग होते हैं जिसमें 2-3 घंटे के लिए बंद कर दिया जाता है सिस्टम। तो मैं ख़ास तौर पे
روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ رمضان کی آخری عشرے میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، ہاں تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب نماز کھڑی ہو، جماعت کھڑی ہو نا، اس وقت آپ کو وہاں پہ اگر آپ اس وقت زیارت سے گزر رہے ہوں تو مطلب جان بوجھ کے ایسا ٹائم لگاتے ہیں آپ کہ فوراً سے آپ کو وہیں جگہ مل جائے، صحیح جگہ مل جائے۔ اچھا، پھر وہاں پہ آپ کو پتہ ہے سلسلہ بھی ایسا ہے کہ وہ بہت زیادہ دیر آپ کو کھڑے نہیں ہونے دیتے۔ لال قالین جہاں پر بچھے ہوئے ہیں، جی بالکل، کیونکہ سب قالین کے پاس تو جگہ ملتی نہیں ہے بڑی مشکل سے۔ بالکل بالکل۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ایک مومنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایک ٹائم ہوتا ہے، اس میں ہوتا ہے کہ اللہ پاک ایک تو گناہوں کی بخشش کر دے، ہاں ٹھیک ہے، اور ہم جس محبت جس عقیدت سے آئے ہیں اور ایمان کو اپنے تازہ کرنے آئے ہیں، تو جب واپس جائیں تو کچھ نہ کچھ اپنے ساتھ لے کے جائیں، اور وہ ساتھ رہے، اور جب تک کہ آخری سانس ہے وہ چیز رہے، اور جب ایون اینڈ ہو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہو اور کلمہ ہو، اور اس کے بعد آنکھیں بند۔ کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں۔ ارے بھائی کسی کے عشق کا موازنہ مت کرو بھیا، سب کے اپنے اپنے عشق ہیں، سن لو، اور کسی پر تقوی کے زوم میں مبتلا ہو کر فتوے مت لگاؤ۔ کون کتنا پیار کرتا ہے اور کون ان کو کتنا پیارا ہے یہ ہم نہیں جان سکتے۔ مصطفیٰ بھائی آپ کا ہوا جانا مدینہ منورہ؟ ابھی تک نہیں ہوا سر، جب بلاوا آئے گا سرکار کا تو انشاءاللہ ہوئے جب بلاوا آئے گا، کیا کہنے بھائی، آج آپ نیت کر لیں انشاءاللہ جب بلاوا آئے گا، کیا بات ہے، سرکار کا کرم ہوگا جائیں گے۔ ویسے دل بہت چاہتا ہے، بالکل چاہتا ہے، میں اپنے والدین کو چاہتا ہوں کہ پہلے بھیجوں میں۔ ہاں تو والدین کو خود لے کے کیوں نہیں جائیں گے؟ ان کے ساتھ، ہاں ان کے ساتھ ہی جائیں۔ تو اب چلیے سوچتے ہیں ہم تھوڑی دیر کے لیے کہ امی ابو بھی ہیں، آپ بھی ہیں، اور آپ جا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایک عاشق صادق کی حیثیت سے بڑا اہتمام کرتا ہے نا انسان۔ دیکھیں بادشاہ کے پاس جب ہم جاتے ہیں، ابھی مجھے اگر مثال کے طور پر یہ کہہ دیا جائے کہ پریزیڈنٹ صاحب ملنا چاہ رہے ہیں، تو میں ویسے تو اٹھ کے نہیں چلا جاؤں گا، میں ذرا کوئی اچھے سے کپڑے پہنوں گا۔ یہ دنیا حالانکہ ہمارے پریزیڈنٹ کے لیے اچھے سے کپڑے پہن کے جانا بھی ایک مطلب یہ کہ چلے پھر بھی پہن لوں گا میں، تو وہاں جانا ہے تو ان سے ملنے کے لیے اور ان سے ملاقات کے لیے تو اہتمام کروں گا، میں تیاری کروں گا۔ یہ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، یہ تو سب سے بڑے بادشاہ ہیں، انہی کا سکہ چلتا ہے پوری کائنات میں۔ تو وہ آپ کو اگر بلا رہے ہیں کہ آؤ جاؤ مصطفیٰ اب تمہارا بلاوا آ گیا، تو اب آپ کا کیا اہتمام ہوگا، کیا کیا کریں گے آپ، کیا کیا تیاریاں ہوں گی، کیا کیا خوشی سے جھومیں گے، گائیں گے، کیا کریں گے آپ؟ بالکل خوشی ہوگی، بالکل سر، بالکل خوشی ہوگی، اور یہ میں کس طرح بیان کروں گے نہیں بتا پاؤں گا، میں نے کس طرح بیان کروں نہیں بتا پاؤں گا۔ مصطفیٰ بھائی کی ایک بات جو ابھی تھوڑی دیر پہلے انہوں نے کہی، سوری میں بیچ میں بات کر رہا ہوں، لیکن انہوں نے جو کہا نا کہ ہم جو دنیا میں اس وقت بہت زیادہ جب اپنی چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ آج جو ہم پہ یہ مشکل وقت ہے، سب پہ ہے، ٹھیک ہے، اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ ہم دین سے بہت دور ہو گئے، ٹھیک ہے، مطلب ہم رحم مانگتے ہیں، ہم کرم مانگتے ہیں، ہم بہت کچھ مانگتے ہیں، لیکن اینڈ آف دا ڈے جیسے ابھی آپ جو بات کر رہے ہیں کہ اگر کسی بادشاہ کے پاس بھی جائیں گے تو بادشاہ بھی کہے گا نا کہ یار تم نے کیا کیا، میں تمہیں کیا دوں، کیوں دوں، ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر روز حشر کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی ضرورت پڑ جائے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف یہ سوال آ جائے کہ جی اللہ پاک کی کتاب بھی تھی اور میری سنت بھی تھی، تو تھوڑا بہت تو عمل کر لیتے اس کے اوپر۔ تم نے کیا کیا، لیکن اہتمام تو ہوتا ہے نا بادشاہ کے پاس جانے کے لیے، ہیں سر؟ اب میں کس طرح الفاظ میں بیان کروں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، لیکن آف کورس ایک بہت زیادہ ظاہر اشعار کی اشعار ہیں کچھ کہ سمجھ لیں کہ آپ کا بلاوا آیا، مجھے لگتا ہے آ جائے گا آپ کا جلدی، انشاءاللہ، مجھے لگتا ہے کنیکشن ہوتا ہے نا، انشاءاللہ آ جائے گا، کیونکہ آپ کا جو عشق ہے، جو محبت ہے، جو پیار ہے، تو پھر آپ جھومیں گے، گائیں گے، اور آپ یہ کہیں گے کہ پیغام صبا لائی ہے گلزار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے، دربار نبی سے، پیغام صبا لائی ہے گلزار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے، دربار نبی سے، ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت، ہر اشک پہ ایک خلد ہے، ہر اشک کی
قیمت تحفہ یہ ملا ہے مجھے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے واللہ رازدار ہے طیبہ کے باب کے بکھرے ہوئے ورق میرے دل کی کتاب کے مجھ کو سنبھالیے مجھے اپنی جناب سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے. اور یہ چونکہ مصطفیٰ ہیں تو پھر وہاں جا کر کہیں گے بدلی سیاہ غم کی میرے دل پہ چھائی ہے بدلی سیاہ غم کی میرے دل پہ چھائی ہے طیبہ کے چاند گیسوں والے دہائی ہے طیبہ کے چاند گیسوں والے دہائی ہے مانا گدا برا ہے مانا گدا برا ہے مانا گدا برا ہے. مصطفیٰ ادھر دیکھیں مانا گدا برا ہے مگر مصطفیٰ ہے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے. انشاءاللہ آئے گا.